Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students of class 9th. It's time to start English lecture of 6th of August, and the topic which we are going to start today is letter number 11, and this letter is write a letter to your friend thanking her for the hospitality ड्यूरिंग योर विजिट टू हर हाउस. हॉस्पिटैलिटी का मतलब होता है मेहमान नवाजी करना किसी की, और आपने इस लेटर में अपनी दोस्त को या अपने दोस्त को ख़त लिखना है जिसमें आपने उसका शुक्रिया अदा करना है कि आपने उसके घर पे विज़िट किया था, आप उसके घर गए थे कुछ दिनों के लिए. उस दौरान उसने आपका बहुत अच्छे से ख्याल रखा है, और अब जब घर वापस आ गए हैं तो आप उसको थैंक्स कहने के लिए उसको लेटर लिख रहे हैं. अब जो लेटर है आपने उसके पैटर्न पे ख़ास ध्यान देना है, फोकस करेंगे पैटर्न पे ताकि आपके जो पैटर्न के नंबर हैं एग्ज़ामिनर की तरफ से वो आपके स्किप मत हों, आप उन मार्क्स को इजीली स्कोर कर सकें. स्टार्ट करते हैं हम लेटर अपना. एग्जामिनेशन हॉल, एग्जामिनेशन ई कैपिटल, हॉल का एच कैपिटल, देन आगे कॉमा पुट करेंगे आप. सिटी, सिटी के बाद आपने कॉलन पुट कर देने हैं. कॉलन ऊपर नीचे दो डॉट्स, ए डॉट बी डॉट सी डॉट, उसके बाद डेटेड आ जाएगा, देन डेटेड के बाद अगेन कॉलन. उसके बाद आपने प्रॉपर तरीके से डेट लिखनी है जो आपको करवाया गया है पिछले लेटर्स में भी. आज हमारा 6 तारीख का लेक्चर है तो हमने आज ही की डेट हम यहाँ पर मेंशन करेंगे 6th. आगे स्पेलिंग ऑफ द मंथ, फुल स्पेलिंग, जो भी मंथ चल रहा होगा, जिस भी मंथ में आप पेपर दे रहे हैं, टेस्ट दे रहे हैं, आपने फुल मंथ के स्पेलिंग लिखने हैं. देन अगेन कॉमा पुट करेंगे. एंड 2020, 2021 जो भी आपका ईयर चल रहा होगा आपने उस करंट ईयर का मेंशन करना है यहाँ पर. Then dear friend, dear D capital, friend F small, and then again put a comma. इसके बाद आपने लेटर की मेन बॉडी स्टार्ट करनी है. मेन बॉडी आपने बिल्कुल लेटर के ये जो आपने कॉमा पुट किया है उसी कॉमा के नीचे से आपने इस नेक्स्ट लाइन से आपने यहाँ से स्टार्ट कर देना है. और जो आपकी लेटर की मेन बॉडी है, जैसे मैंने आपको पिछले लेक्चर्स में भी इस चीज़ को ब्रीफ किया था कि आपकी जो लेटर की बॉडी है वो कम से कम 3 पैराग्राफ्स पर कंसिस्ट करनी चाहिए. उसमें 3 पैराग्राफ्स होने चाहिए मस्ट. जिसमें जब आपका फर्स्ट पैराग्राफ होगा वो आप स्टार्ट कर सकते हैं कि अस्सलाम वालेकुम, हाउ आर यू, आई एम फाइन बाय द ग्रेस ऑफ ऑलमाइटी, आई हैव बीन प्लानिंग टू राइट यू अर्लियर बट कुड नॉट फाइंड टाइम टू डू सो ड्यू टू माई बिजी स्केड्यूल. देन आपने उसके बाद जो मटेरियल आपको बुक पे गिवन है, सेकंड पैराग्राफ आप वहाँ से स्टार्ट कर सकते हैं. आपने जो मटेरियल आपको प्रोवाइडेड है बुक पर आप वहाँ से स्टार्ट लेंगे. आई रीच्ड होम लास्ट सैटरडे, मैं पिछले संडे को घर पहुँच गया. आई हैड अ कंफर्टेबल जर्नी, मेरा सफ़र बहुत आरामदेह गुजरा. एंड रीच्ड होम सेफ, और मैं बाहिफाजत खैरियत के साथ घर पहुंच गया. आई मिस यू वेरी मच, मैं तुम्हें बहुत याद कर रहा हूँ. आई स्पेंट वेरी गुड टाइम विद यू, मैंने तुम्हारे साथ बहुत अच्छा टाइम गुजारा. आई इंजॉयड योर कंपनी, मैंने तुम्हारा साथ बहुत इंजॉय किया. आई शैल नेवर फॉरगेट द टेस्ट ऑफ बिरयानी एंड कोरमा यू कुकड वन डे. वो कह रहे कि मैं इस टेस्ट जो तुमने एक दिन मेरे लिए बिरयानी और कोरमा बनाया था, मैं उसका टेस्ट कभी भी नहीं भुला सकता. आई मस्ट थैंक यू फॉर द ट्रिप टू मरी. वो कह रहे हैं कि जो ट्रिप हमने मरी की तरफ सेलिब्रेट किया था, मैं उसको कभी भी नहीं भूलूंगा. मैं उसके लिए तुम्हारा शुक्रिया अदा करता हूँ. दैट यू स्पेशली अरेंज फॉर मी, कि तुमने ख़ास तौर पर उस ट्रिप को, उस विज़िट को, उस टूर को मेरे लिए अरेंज किया, और मैं उसके लिए तुम्हारा ख़ास तौर पर शुक्रिया अदा करता हूँ. कन्वे माई थैंक्स टू आंट एंड अंकल, अभी आपका थर्ड पैराग्राफ स्टार्ट हो जाएगा. कन्वे माई थैंक्स टू आंट एंड अंकल फॉर देयर काइंडनेस एंड लव. अब वो कह रहे हैं कि अपने अम्मी अबू को यानी अंकल और आंटी को मेरी तरफ से बहुत सारा थैंक्स कहना कि उन्होंने जितनी शफ़क़त, जितनी मेहरबानी और जितना प्यार उन्होंने मेरे साथ किया
اس کے لیے ان کا خاص طور پر شکریہ ادا کرنا. دے ریئلی میڈ می فیل ایٹ ہوم. انہوں نے بالکل مجھے گھر جیسا احساس دلایا. اب یہاں پر آپ اپنے لیٹر کی اینڈنگ ادھر کر دیں تب بھی ٹھیک ہے. اگر آپ اس کے ساتھ میں ایڈیشنل لائنز ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ اس کے ساتھ میں جس طرح سے آپ کو کلاس میں پراپر کریٹیو رائٹنگس کی ہم لوگوں نے موٹیویٹ ہم کرتے ہیں, آپ کو پریکٹس کرواتے ہیں, آپ نے اگر ایڈ کرنا ہے تو آپ بالکل ضرور ایڈ کریں, لیکن بی ویری کیئرفل کہ آپ جو بھی خود سے ایڈ کر رہے ہیں اس میں آپ کی سینٹینس میکنگ, آپ کے جو ٹینسز ہیں اور آپ کا جو گرامیٹیکل پورشن ہے, آپ گرامر کا استعمال بہت اچھے سے کریں, اور جو ٹینس ہے اس کو دھیان سے یوز کریں کہ جس ٹینس میں وہ آپ پچھلے لیٹر کو آپ نے کنٹینیو کیا ہے. جس طرح آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر اب پاسٹ ٹینس ہے, پھر آپ کے پاس پریزنٹ ٹینس بھی یوز ہو رہا ہے یہاں پر. تو اسی طرح سے آپ نے جو نیکسٹ اگر آپ نے خود سے ایڈ کرنا ہے تو آپ ایڈیشنل لائنس کو اپنے لیٹر میں جو آپ ٹینس یوز کر رہے ہیں آپ نے اسی کے اکارڈنگ اسی ٹینس کو فالو کرتے ہوئے آپ نے آگے کنٹینیو کرنا ہے. تو اسٹوڈینٹس یہاں پر ہمارا آج کا جو لیکچر ہے وہ کمپلیٹ ہوتا ہے. آپ کی جو آج کی ڈائری ہے وہ آپ نے اسی لیٹر کو اچھے سے نیٹ کاپی پر اپنے نوٹ ڈاؤن کرنا ہے اور آپ نے اس کو یاد کرنا ہے. ٹھیک ہے اسٹوڈینٹس, اللہ حافظ. السلام علیکم. جماعت نہم مضمون ہے بیٹا آپ لوگوں کا اردو. تاریخ ہے 6 اگست 2020, جمعرات کا دن ہے. آج ہم تعارف پڑھیں گے کرنل محمد خان. 1920 میں پیدا ہوئے اور 1999 میں ان کا انتقال ہوا. تعارف میں ان کی تعلیم, ملازمت, اسلوب نگارش اور تصانیف کے بارے میں ہم لوگ پڑھیں گے. آپ کی کتاب کا پیج نمبر 86, یہ دیکھیں پیج نمبر 86, اور تعارف ہے کرنل محمد خان کا. ٹھیک ہے, چلیں میں ریڈ کرتی ہوں. اور ساتھ ساتھ یہ دیکھیے گا مشکل الفاظ کے میننگ جو ہیں وہ میں نے سائڈ پہ لکھے ہیں, وائٹ بورڈ پہ آپ نظر آ رہے ہوں گے. چلیں جی, اردو کے ممتاز مزاح نگار, ممتاز مشہور مزاح نگار کرنل محمد خان چکوال میں پیدا ہوئے. ابتدائی تعلیم اپنے ہی گاؤں میں حاصل کی. میٹرک کے بعد گورنمنٹ کالج لاہور میں داخلہ لیا. اس دوران میں جنگ عظیم شروع ہوئی, دوسری جنگ عظیم جو ہے وہ شروع ہو گئی. چنانچہ 1940 میں بطور سیکنڈ لیفٹیننٹ کمشنر حاصل کیا. قیام پاکستان کے بعد دفاع پاکستان میں حصہ لیا. 1965 میں رن کش کے محاذ پر نمایاں کارنامے سر انجام دیے. کرنے کے عہدے پر پہنچ کر ملازمت سے سبکدوش ہو گئے. سبکدوش کا مطلب ریٹائرڈ ہو گئے, اور مستقل طور پر, اور کہتے ہیں مستقل مطلب پراپر جو ہے وہ جو ہے راولپنڈی میں سکونت اختیار کر لی. سکونت مطلب وہاں رہائش پذیر ہو گئے. کرنل محمد خان کا طرز تحریر سادہ اور دلچسپ ہے, یعنی کہ ان کا جو تحریر کرنے کا, لکھنے کا جو انداز تھا وہ بہت زیادہ سادہ اور دلچسپ تھا. ان کی تحریروں کا اصل حسن سادگی اور خلوص ہے. وہ بیتے ہوئے گزرے ہوئے واقعات کو اس انداز میں بیان کرتے ہیں کہ اس میں چھپی ہوئی ظرافت مزاح دل میں گھر کر جاتی تھی. بس جانا, دل کو اچھا لگنا. مزاح کے ساتھ ساتھ وہ انسانی کمزوریوں, جھوٹ, تصنع اور بناوٹ, تصنع کا مطلب ہوتا ہے حقیقت میں نہ ہونا, اور بناوٹ کے رویوں پر طنز کرتے ہوئے نظر آئے ہیں. جو بناوٹی جو ہے ان چیزوں پر وہ جو ہے رویے جو ہیں ان پر جو ہے انہوں نے اپنا جو ہے طنز کرتے ہوئے نظر آئے ہیں. انہوں نے کئی موضوعات پر بڑے گراں قدر قیمتی اور اہمیت کے حامل مزاحیہ مضامین لکھے ہیں. ان کے مزاح نگاری ایک سلجھا ہوا انداز نظر آتا ہے, سلیقے والا, سلجھاؤ جس میں. یہی وجہ ہے کہ ان کی تحریروں میں پھڑک پن اور یا سوکیانہ پن, یعنی کہ روکھا پن کہیں نظر نہیں آتا, کوئی گمان نہیں ہوتا, مٹھاس نظر آتی ہے, سوکھا کمزور ایسا کوئی نظر نہیں آتا. سادگی, معنی آفرینی, خوبصورتی,
مطلب آفرین کا مطلب خوبصورتی، باوقار طنز و مزاح کی تحریروں کی نمایاں خوبیاں ہیں۔ ان کی تصانیف میں بے جنگ عمل، بسلامت روی اور بزم آرائیاں شامل ہیں۔ یہ تھا ان کا تعارف۔ کل جو ہے ان کا اس کا جو انہوں نے سبق لکھا ہے قدر ایاز، انشاءاللہ اس کا خلاصہ میں آپ کو کرواؤں گی۔ اب تک یہیں تک، اور اللہ حافظ۔